أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ رمضان شریف سے پہلے ایک عمل کر لیں ساری زندگی سکون سے گزرے گی جس انسان کو یقین نہیں نا جو وظیفے کر کر کے تھک چکا ہے جو وظیفے کر کر کے ہار چکا ہے وہ اس عمل کو ضرور کرے آپ کی تمام پریشانیاں ختم ہوں گی تمام تنگ دستیاں ختم ہوں گی ہر قسم کی بیماری سے شفا ملے گی وہ عمل کون سا ہے بتانے سے پہلے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے اس چینل کو کر لیں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکے آپ نے رمضان شریف سے پہلے پہلے نماز عشاء کے بعد آپ نے قبلہ رخ ہو کر بیٹھ جانا ہے قبلہ رخ بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر جتنی تعداد میں ہو سکے درود و سلام پڑھنا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام پڑھنے کے بعد نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے بعد آپ نے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھنا ہے 133 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم 133 مرتبہ پڑھنا ہے اس کے بعد جو پہلے آپ نے درود پاک پڑھا تھا وہی والا درود پاک بعد میں آپ نے پڑھ لینا ہے اس کے بعد سر سجدے میں رکھ کے دعا کریں انشاءاللہ عز و جل آپ کی ہر دعا قبول ہوگی جو انسان یقین کامل کے ساتھ یہ عمل کرے گا نا انشاءاللہ اس کی زندگی سکون سے گزرے گی زندگی میں کوئی دکھ کوئی تکلیف کوئی پریشانی نہیں آئے گی اللہ ان تمام پریشانیوں سے نجات عطا فرمائے گا تمام مصیبتوں سے نجات عطا فرمائے گا سکون کے ساتھ راحت کے ساتھ اپنی زندگی گزارے گا تو مجھے امید ہے کہ آج کی میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اپنا اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیے گا اللہ نے